अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब सुनने देखने वालों के लिए मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको सेहत तंदुरुस्ती वाली, ईमान वाली और इस्लाम वाली लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए। तो आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह के फ़ज़ल व करम से हम स्टार्ट करेंगे लेसन नंबर 55, पारा नंबर 18, सूरतुन नूर मदनिया और आयत नंबर 64 64। तो आइए अल्लाह का नाम लेकर हम पढ़ना शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अला सुन लो, अला ख़बरदार सुन लो, इन बेशक, लिल्लाही अल्लाह ही के लिए है, इन्ना लिल्लाही बेशक अल्लाह के लिए है या अल्लाह ही का है, मा जो फिस समावाती आसमानों में है, जो कुछ आसमानों में है, वल अर्दी और जो ज़मीन में है, कद यअलमु कद का तहकीक भी तर्जुमा कर सकते हैं और यकीनन, कद तहकीक या यकीनन, यअलमु वो जानता है, यकीनन वो जानता है, मा हो अंतुम तुम, मा अंतुम हो तुम अलैहि जिस हाल पर, मा अंतुम अलैहि जिस हाल पर हो तुम, व यौम और उस दिन को भी या जिस दिन, व यौम और उस दिन को भी जब या जिस दिन, युरजाऊन वो लौटाए जाएंगे, युरजाऊन वो लौटाए जाएंगे, इलैहि उसकी तरफ यानी अल्लाह की तरफ, फ़युनब्बिउहुम पस वो ख़बर देगा उनको या वो बताएगा उनको, बिमा उस चीज़ की या उसकी, आमिलू जो उन्होंने किए, जो उन्होंने आमाल किए, अल्लाह उनको उसकी ख़बर देगा। वल्लाहु और अल्लाह ताला बिकुल्ली हर, बिकुल्ली हर, शैइन चीज़ को, वल्लाहु बिकुल्ली शैइन और अल्लाह ताला हर चीज़ को, अलीमुन खूब जानने वाला है, अल्लाह ताला हर चीज़ को अलीम खूब जानने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम सूरतुन नूर मदनिया की आयत नंबर 64 की डिटेल करेंगे। लेसन नंबर 55 है और आयत नंबर 64। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अला इन्ना लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द क़द यअलमु मा अंतुम अलैहि व यौम युरजऊन इलैहि फ़युनब्बिउहुम बिमा अमिलू वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। इस आयत मुबारक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अला ख़बरदार सुन लो, इन्ना लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्ज़ बेशक सब कुछ अल्लाह के लिए है, जो आसमानों में है, जो ज़मीन में है। पीछे बात चल रही थी मुनाफिकीन की रविश की, मुनाफिकीन किस तरह से मुसलमानों को धोखा देते हैं और वो समझ यही रहे होते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और मुसलमानों को धोखा दे रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अला ख़बरदार सुन लो, इन्ना लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्ज़ सब कुछ अल्लाह का है, जो आसमानों में है, जो ज़मीन में है, सब अल्लाह ताला की मलकियत में है और सब अल्लाह ताला की मलकियत है, अल्लाह ताला सबका मालिक है और जो मालिक है वो इस बात के लायक है कि उसकी अताअत की जाए और ममलूक के ये बात लायक नहीं है कि वो अपने मालिक की नाफरमानी करे। क़द यअलमु मा अंतुम अलैहि, अब अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं वो जानता है, क़द तहकीक बेशक, यकीनन, यअलमु वो जानता है, मा अंतुम अलैहि जिस हाल पर तुम हो,
جس حال پر بھی ہو وہ حالت بری ہے، یعنی اعمال اچھے کر رہے ہو برے کر رہے ہو، سوچیں کیسی ہیں، اعمال کیسے ہیں، طریقہ کار کیسے ہیں، اطاعت میں ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اللہ کی اطاعت میں ہو یا نافرمانی میں ہو، کیا سوچ ہے تمہاری، کیا اعمال ہے تمہارے، ہر چیز کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ قد یعلم ما انتم علیہ، جس حالت میں بھی ہو تم، جس حال پر بھی ہو، اللہ تعالیٰ تمہاری ہر حالت کو جانتا ہے، تمہاری روش جو بھی ہے اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے، تم جس روش پر بھی قائم ہو۔ وَيَوْمَ يُرْجَعُونَ إِلَيْهِ، جس دن وہ اللہ تعالیٰ کی طرف پھیرے جائیں گے، وَيُنَبِّئُهُم بِمَا عَمِلُوا، تو اللہ تعالیٰ ان کو خبر دے گا، بِمَا عَمِلُوا، جو انہوں نے اعمال کیے اس کی اللہ تعالیٰ ان کو اطلاع دے گا، اللہ ان کو خبر دے گا۔ اب یہاں خبر دینے سے مراد ظاہر اللہ تعالیٰ صرف خبر تو نہیں دیں گے کہ آپ نے یہ اعمال کیے، یہاں خبر یونبیہم، خبر دینے سے مراد یہ ہے کہ بتانے سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ان کے اعمال کی پوری جو ہے نا برے اعمال کی سزا دے گا۔ اگر اچھے اعمال کرنے والے ہیں تو ان کو اس کا ثواب ملے گا، اور برے اعمال کرنے والوں کو اس کا گناہ ہوگا اور اس کی سزا ملے گی، اور ہر کسی کو جو ہے نا اس کے اعمال کے مطابق اس کا اجر مل جائے گا۔ وَيَوْمَ يُرْجَعُونَ إِلَيْهِ، وہ دن کون سا ہوگا؟ قیامت کا دن، اس دن جس دن وہ اس کی طرف لوٹائے جائیں گے۔ اب یہاں پیچھے دیکھیں، يَعْلَمُ مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ، اللہ جانتا ہے جس حال پر تم ہو، یہاں حاضر کی ضمیر تھی، اور یہاں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَيَوْمَ يُرْجَعُونَ إِلَيْهِ، اور جس دن وہ لوٹائے جائیں گے اس کی طرف۔ اب یہاں غائب کی ضمیر ہے، یرجعون، وہ لوٹائے جائیں گے۔ یہاں دیکھیں منافقین کی روش اس قدر اللہ کو ناپسند آئی، ان کا یہ نفاق اللہ کو اس قدر ناپسند آیا، نافرمانی والی روش اللہ کو اس قدر ناپسند ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ڈائریکٹ مخاطب کرنا بھی مناسب نہیں سمجھا، بلکہ اس بات سے اعراض کیا اور ان کو غائب کی ضمیر کے ساتھ مخاطب کیا کہ اللہ ان کو ان کے اعمال کا حساب دے دے گا۔ یہ بھی نہیں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں تمہیں تمہارے اعمال کا حساب دوں گا۔ اللہ تعالیٰ اس قدر منافقین کو ناپسند کرتے ہیں کہ ڈائریکٹ ان کو مخاطب بھی نہیں کیا، اور پھر غائب کے صیغے کے ساتھ ان کو مخاطب کر کے کہا کہ اللہ تعالیٰ ان کو ان کے اعمال کا حساب دے گا، ان کو ان کے اعمال کے بارے میں بتائے گا، اور پھر اس کو ان کا حساب کتاب دینا ہوگا۔ واللہ بکل شیء علیم، اور اب اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں یہ مت سمجھو کہ اللہ صرف تمہارے اعمال کو جانتا ہے، یا یہ نہ سمجھو کہ اللہ صرف تمہارے اعمال کو نہیں جانتا، تم اندر دل میں کچھ لیے، زبان پہ کچھ لیے پھرتے ہو اور اللہ کو پتہ ہی نہیں اس بات کا، بلکہ یہ سمجھو واللہ بکل شیء علیم، اور اللہ تعالیٰ تو ہر چیز کو بہت اچھی طرح جاننے والا ہے، اللہ تعالیٰ تو ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ پھر تمہارے دلوں کے اندر کیا ہے اس بات کو اللہ کیسے نہیں جان سکتا؟ اس بات کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے، یہی نہیں بلکہ ہر چیز کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے، ہر چیز کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔